کبھی ہم آخرت کی بات نہیں کرتے، کبھی مرنے کی بات نہیں کرتے۔ کل نفس ذائقت الموت، کبھی قبر کے عذاب کی بات نہیں کرتے، کبھی نام اعمال تولے جانے کی بات نہیں کرتے، کبھی جنت اور جہنم کی بات نہیں کرتے۔ علم و عمل صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔